شیطان سے حفاظت کی دعائیں، تعوذ پڑھنا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ۔ ترجمہ: میں اللہ کی پناہ لیتا ہوں شیطان مردود سے، اس کی اکساہٹ، اس کی پھونک اور اس کے وسوسے سے۔ اس کو روایت کیا مسند احمد نے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ۔